پشاور میں بلدیاتی نظام کے تحت اختیارات کی نچلی سطح تک منتقلی کا عمل تاحال مکمل نہیں ہو سکا ہے. اس وقت ضلع پشاور میں 340 ولیج اور نیبرہڈ کونسل ہیں جن کے پاس شہادت کارڈ فارم کی تصدیق، فارم بی اور ڈیتھ سرٹیفکیٹ بنانے کا اختیار حاصل ہے، لیکن درجنوں ولیج اور نیبرہڈ کونسلوں میں ابھی تک نادرا کی جانب سے سافٹ ویئر نہیں دیا جا سکا، جس کی وجہ سے سینکڑوں شہریوں کو ان دستاویزات کے حصول میں شدید دشواری کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ہمیں ابھی تک سافٹ ویئر نہیں ملا ہوا، اور جبکہ ہم اپنے جو ہمیں جو فارمز آتے ہیں، ہم پھر یہ ہمارا دوسرا آفس ہے نیبرہڈ ہے NC24، وہاں پہ ہم پھر لے جاتے ہیں، وہاں پہ بنتے ہیں. یہ سافٹ ویئر نہ ہونا تو یہ نظام جو بنا ہے یہ پورا کا پورا بالکل ڈسیبل ہے، معذور ہے، بالکل معذور ہے. میں اس کو معذور اس لیے کہتا ہوں کہ آنے والے دور میں دوسری حکومت یا یہی حکومت اگر بکثر اقتدار آتی ہے تو میرے خیال میں اس کو چلنے نہیں دیں گے. اس معاملے میں منتخب نمائندے بھی بے بس ہو گئے ہیں، جن کا کہنا ہے کہ نادرا حکام کی سد مہری کی وجہ سے ابھی تک یہ معاملہ حل نہیں ہو سکا ہے. لوکل گورنمنٹ کا جو منسٹر صاحب ہے، اس کا حق بنتا ہے کہ وہ اپنے کام پہ دھیان دے اور تمام ولیج کونسل کو انصاف کے ساتھ جو ہیں جو وعدے پاکستان تحریک انصاف کے حکومت نے کیے ہیں، لوکل گورنمنٹ منسٹر کا حق بنتا ہے کہ تمام جتنے بھی ولیج کونسل ہیں وہاں تک جائیں اور جو بھی ان کی ریکوائرمنٹ ہے اس کو پوری کیا جائے. اگر اس میں نادرا تعاون نہیں کر رہا تو انشاءاللہ تعالی ایسا وقت آ جائے گا کہ ہماری حکومت ہوگی وفاق میں، پھر نادرا بھی تعاون کرے گا، دوسرے ادارے بھی تعاون کریں گے. پشاور کے 93 یونین کونسلوں میں اس وقت نادرا سافٹ ویئر تو موجود ہے، لیکن 200 سے زیاد ولیج اور نیبرہڈ کونسلوں کے دفاتر تحال اس سافٹ ویئر سے محروم ہیں. کیمرامین اسد قمر کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور.